تم کبھی اللہ کو نہیں پا سکتے جب تک اس کی محبت کے لیے تم اپنی محبتیں قربان نہ کرو. تو اٹ واز اے میچ آف لو کہ خدا کے لیے تم کیا دیتے ہو. سب سے زیادہ محبت کا رشتہ اللہ اور بندے کا، سب سے بہترین دوست زمین پر انسان کا صرف اور صرف اللہ ہے. جب شیطان نے یہ کہا کہ اللہ میں تیرے بندوں کے اوپر سے آؤں گا، نیچے سے، دائیں سے، بائیں سے آؤں گا، میں ضرور انہیں گمراہ کروں گا، تو اللہ نے کہا تو یقیناً کرے گا، مگر تو میرے ایک قسم کے بندوں کو کبھی گمراہ نہیں کر سکے گا، الا عبادہ اللہ المخلصین، جو میرے ساتھ میرے لیے اپنے دل میں اخلاص رکھیں گے، محبت رکھیں گے، انس رکھیں گے، تو انہیں کبھی نہیں گمراہ کر سکے گا. جو اپنی محبتیں میرے لیے قربان کریں گے، جو مجھے اتنا یاد کریں گے کہ اتنا اپنے آباء و اجداد کو بھی نہیں کریں گے، میں ان کو اپنا دوست سمجھتا ہوں. امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو اضطراب میں مضطرب کی دعا سنتا ہے؟ کون ہے جو اضطراب میں مضطرب کی دعا سنتا ہے؟ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے جو تمہاری برائی کی گرہ کھولتا ہے، تمہاری سختیوں کی گرہ کھولتا ہے، تمہارے علم و آلام کو دور کرتا ہے؟ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور کون تمہیں زمین پہ عزت و برکت عطا کرتا ہے؟ الہ مع اللہ، اللہ ہی تو ہے. فَقَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ،